بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کی رحمت اور پناہ حاصل کرنا، اس کے لیے ان دعاؤں کو اپنا معمول بنائیے. اللہم اغفر لی وارحمنی، اللہم رحمتک ارجو فلا تکلنی الی نفسی طرفت عین. اے اللہ، مجھے صرف تیری رحمت کی امید ہے، تو مجھے میرے حوالے ایک لمحے کے لیے بھی نہ کرنا. اور پناہ حاصل کرنے کے لیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھتے رہیں. رب اعوذ بک من ہمزات الشیاطین واعوذ بک رب ان یحضرون، یہ بھی پڑھیں. اسی طرح پناہ کا بہترین وظیفہ اور طریقہ قرآن مجید کی آخری دو سورتوں کو پڑھنا ہے. قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.